بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا میزبان محمد زبیر خان، خوش آمدید کہتا ہوں دوستو آپ کو چھچ کے رنگ چینل میں۔ سب سے پہلے بتاؤں گا آج کی تاریخ 8 اگست 2024 بروز جمعرات۔ تو آج دوستو جمعرات کا دن ہے اور زبردست بریڈے لے آئے ہیں جی شکیل بھائی، مختصر لیکن بہترین خوبصورت جانور دوستو۔ ان میں جو آپ کو بریڈے ملیں گی دوستو، امپورٹڈ فریزین، آسٹریلین فریزین اور فریزین بچیاں دوستو شامل ہیں، ڈیمانڈ انتہائی مناسب ہے۔ باقی لوکیشن وائز دوستو آپ کو بتاتے ہیں، گوندل منڈی جہاں پر منڈی لگتی ہے اس کے بالکل ساتھ شکیل بھائی کا ڈیری فارم ہے، ٹھیک ہے۔ باقی مکمل گارنٹی ہے، گلے آپ کو چیک کروائیں گے دوستو، تسلی سے سکون سے جانور چیک کریں۔ جیسا کہ آپ سب بھائی جانتے ہیں جو متواتر میرے چینل کے اوپر رہتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ شکیل بھائی ہر دفعہ مناسب قیمت، ہمیشہ سے مناسب قیمت اچھی بریڈ کے جانور لگاتے ہیں دوستو۔ تو اس دفعہ 4 بچیاں لے ہیں دوستو، باقی قد کاٹ پرنٹ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں دوستو، بہترین عمر کے حساب سے بتاتے چلے دوستو، 8 ماہ سے لے کر 10 ماہ کی بریڈیں دوستو اس میں شامل ہیں، اور جرسی بھی دیکھ سکتے ہیں آپ کی من پسند دوستو، ٹھیک ہے۔ تو آج کافی اچھی ورائٹی اور اچھے جانور لے کر آئے ہیں دوستو، ٹھیک ہے۔ یہی وہ بچھڑیاں ہیں، ان کے اوپر آپ دوستو تھوڑی سی محنت کرنی ہے، گلے بالکل کلیئر، کوئی بچی بچہ نہیں ہے دوستو، 5 سے 6 مہینے کی محنت ہے ان کو دوستو۔ پھر آپ اپنے علاقے میں لے کر جائیں، اپنے علاقے کے مطابق ان کو سیمینیٹ کروائیں دوستو، ٹھیک ہے۔ باقی بریڈیں آپ کو چلا پھرا کر دکھا رہے ہیں، مکمل گارنٹی ہے۔ اوپر کال اینڈ واٹس اپ نمبر شکیل بھائی کا شو ہو رہا ہے، 0310-531-6632، ٹھیک ہے۔ تو دور دراز سے جو بھائی ہیں ان کے لیے ویڈیو کال کا آپشن موجود ہے، آپ ویڈیو کال کر کے تسلی کر سکتے ہیں اور قریب کے ساتھ ہی وزٹ کر کے مال خریدیں۔ دوستو ہر ویڈیو میں یہی بات بتاتا ہوں کہ آپ وزٹ کر لیا کریں، جانور دیکھ بھال کے خریدیں۔ باقی دوستو ڈیمانڈ آپ کو بتاتے ہیں، صرف 67,000 روپیہ فی پٹھا۔ اگر دیکھیں 4 جانوروں کی ڈیمانڈ دوستو 268,000 روپے بنتی ہے، اور قد کاٹ دیکھ سکتے ہیں اس میں بھی دوستو کمی بیشی ہو جائے گی۔ ایوریج گائے دوستو، نارمل ایوریج گائے آپ کو پتہ ہے کہ بالکل 250,000 میں تو وہ بھی آج کل ملتی ہے۔ تو اس ماشاءاللہ اس شکل میں دوستو آپ کو 4 بہترین جانور مل رہے ہیں، لک دیکھیں جی کیا بات ہے جرسی۔ تو دوستو تھوڑی سی محنت کریں، ماشاءاللہ 4 آؤٹ کلاس کے جانور آپ کے سامنے موجود ہیں، ان کو تھوڑا ٹائم دیں، اچھی خوراک، اچھا ماحول دیں دوستو، تو یہ 4 بہترین بریڈیں آنے والی مستقبل کی دوستو بہترین گائے ثابت ہوں گی۔ باقی دوستو چھوٹی سی ہر ویڈیو میں ریکویسٹ کرتا ہوں، ویڈیو کو ایک دفعہ لائک، ایک دفعہ شیئر کر دیا کریں، تاکہ جن بھائیوں کو اس طرح کی اچھی قیمت مناسب نسل والی بچھڑیاں چاہیے ان تک ویڈیو پہنچ جایا کرے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں سے دیکھ سکتے ہیں دوستو، بالکل تسلی کر سکتے ہیں، بریڈیں دوستو ٹاپ کلاس کی ہیں، جانور بہترین ہیں دوستو، صرف 67,000 روپیہ فی پٹھا ہے دوستو، اس میں کمی بیشی ہو جائے گی۔ اللہ حافظ۔